بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم حضرت أبو بكر صديق رضي الله تعالى عنه کی فضیلت تاجدار رسالة صلى الله تعالى عليه وآله وسلم غار سور میں اسلية گئے کہ يوني كفار کی طرف سے قتل کا اندیشہ تھا لہذا اگر رسول انور صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کو حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کے سچے پکے اور صدیق مومن ہونے کا یقین نہ ہوتا تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کسی طور پر بھی انہیں اپنے ساتھ ہم رکابی کا شرف عطانہ فرماتے کیونکہ اس طرح جو اندیشہ کفار سے تھا وہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ سے بھی ہو سکتا تھا یہ کلام ان جاہلوں کا جواب ہے جو اس سفر کے حوالے سے بھی سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ پر اعتراض کرتے ہیں نمبر دو یہ ہجرت اللہ تعالیٰ کی اجازت سے تھی رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں مخلص صحابہ کرام رضی اللہ تعالی عنہم کی ایک پوری جماعت موجود تھی اور وہ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کے مقابلے میں نسبی طور پر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے زیادہ قریب بھی تھی لیکن اللہ تعالی نے ہجرت کے وقت رسول اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی صحبت میں رہنے کا شرف حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کے علاوہ اور کسی کو بھی عطا نہیں فرمایا یہ تخصیص حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کے عظیم مرتبے اور بقیہ صحابہ کرام رضی اللہ تعالی عنہم پر آپ رضی اللہ تعالی عنہ کی فضیلت پر دلالت کرتی ہے نمبر تین دیگر صحابہ کرام رضی اللہ تعالی عنہم حالات کی ناسازی کی وجہ سے ہجرت کر گئے جبکہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے شدید خوف اور انتہائی خطرناک صورتحال کے باوجود بھی تاجدار رسالت صلی اللہ تعیل علیہ وآلہ وسلم کا قرب نہ چھوڑا بلکہ صبر و استقامت کے ساتھ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں حاضر رہے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں مصروف رہے نمبر چار حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ سفر و حضر میں رسول انور صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں حاضر رہتے بلکہ اس کا التزام فرماتے تھے یہ آپ رضی اللہ تعالی عنہ کے سچے عشق رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی دلیل ہے نمبر پانچ آپ رضی اللہ تعالی عنہ نے غار سور میں رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی انسیت کا شرف پایا اور اپنی جان قربان کرنے کی سعادت پائی نمبر چھے اللہ تعالیٰ نے انہیں اپنے حبیب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کا ثانی فرمایا یعنی حضور قدس صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بعد جس کا سب سے پہلا نمبر ہے اس کے علاوہ اور بھی کئی مقامات پر حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے تاجدار رسالت صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا ثانی یعنی دوسرے نمبر پر ہونے کا شرف پایا جن میں سے ایک یہ ہے کہ آپ رضی اللہ تعالی عنہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پہلو میں تدفین کی وجہ سے قیامت تک ثانیت سے مشرف ہیں نمبر سات حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کا صحابی ہونا خود اللہ تعالیٰ نے بیان فرمایا یہ شرف آپ کے علاوہ اور کسی صحابی رضی اللہ تعالی عنہ کو عطا نہ ہوا نمبر آٹھ اللہ تعالیٰ ان دونوں مقدس ہستیوں کے ساتھ ساتھ تھا تو جس کے ساتھ اللہ تعالیٰ ہو یہ اس کے دوسروں سے افضل ہونے کی دلیل ہے نمبر نو اللہ تعالیٰ کا خصوصیت کے ساتھ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر سکینہ نازل فرمانا بھی ان کی فضیلت کی دلیل ہے تفسیر کبیر صورت التوبہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تمنا ایک مرتبہ امیر المؤمنین حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ کے سامنے خلیفہ اول حضرت سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کا تذکرہ ہوا تو آپ نے فرمایا میری تمنا ہے کہ کاش میرے سارے اعمال حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کے دنوں میں سے ایک دن اور راتوں میں سے ایک رات کے عمل کے برابر ہوتے ان کی رات تو وہ کہ جس میں آپ رضی اللہ تعالی عنہ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ غار کی طرف سفر کیا اور جب وہ دونوں غار تک پہنچے تو حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ نے عرض کی یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم اللہ اللہ و جلہ کی قسم آپ سے پہلے میں غار میں جاؤں گا تاکہ اس میں کوئی تکلیف دہ چیز ہو تو اس کی اذیت آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بجائے مجھے پہنچے جب حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ غار میں داخل ہوئے تو آپ نے اس میں سراخ دیکھے آپ رضی اللہ تعالی عنہ نے اپنی چادر کے ٹکڑے کر کے ان سوراخوں کو بند کیا دو سوراخ باقی رہ گئے تو وہاں اپنے پاؤں رکھ دیے اس کے بعد تاجدار رسالت صلی اللہ تاعی علیہ وسلم سے عرض کی یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم اب تشریف لے آئیے نبی اکرم صلی اللہ تاقی علیہ وسلم غار میں تشریف لائے اور آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ کی گود میں سر انور رکھ دیا اور آرام فرمانے لگے اتنے میں سوراخ سے کسی چیز نے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کے پاؤں پر ڈس لیا آپ رضی اللہ تعالی عنہ نے اس خوف سے حرکت نہ کی کہ کہیں رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نیند سے بیدار نہ ہو جائیں لیکن تکلیف کی شدت سے نکلنے والے چند آنسو نبی اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کے روح اقدس پر گر گئے تو آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا اے ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ کیا ہوا عرض کی میرے ماں باپ آپ صلی اللہ علیہ علیہ وسلم پر فدا ہوں مجھے کسی چیز نے ڈس لیا ہے سرکار دو عالم صلی علیہ وآلہ وسلم نے اپنا لعاب دہن اس جگہ پر لگا دیا تو اسی وقت ساری تکلیف ختم ہو گئی بعد میں یہی ڈنگ آپ رضی اللہ تعالی عنہ کی وفات کا سبب بنا اور ان کا دن وہ کہ جب حضور اقدس صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے وصال ظاہری کے بعد عرب کے چند قبیلے مرتد ہو گئے اور زکاة دینے سے انکار کر دیا تو آپ رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا اگر انہوں نے زکاة کے مال کی ایک رسی بھی روکی تو میں ان کے خلاف جہاد کروں گا میں نے عرض کی اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وََ وسلم کے خلیفہ لوگوں کے سات الفت اور نرمی کا برتاؤ کیجئے آپ رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا وحی کا سلسلہ ختم ہو چکا اور اب دین مکمل ہو گیا ہے کیا وہ دین میں کمی کریں گے حالانکہ میں ابھی زندہ ہوں تفسیر خازن سورة التوبہ اعلی حضرت رحمتہ اللہ تعالیٰ علیہ کیا خوب فرماتے ہیں صدیق بلکہ غار میں جان اس پہ دے چکے صدیق بلکہ غار میں جان اس پہ دے چکے اور حفظ جان تو جان مفروض غرر کی ہے محترم ناظرین اللہ پاک کی بارگاہ میں دعا ہے کہ اللہ کریم ہمارا خاتمہ ایمان پر فرمائے ہماری مشکلات آسان فرمائے اور میرے تمام ویورز کو اللہ پاک خوشیاں نصیب فرمائے آمین محترم ناظرین ویڈیو اچھی لگے تو اس کو لائک کیجئے ثواب کی نیت سے شیئر ضرور کیجئے اور ہو سکے تو کومنٹ باکس میں اللہ با کے 99 ناموں میں سے ایک نام ضرور ٹائپ کیجئے گا اگلی ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجئے دعاؤں میں یاد رکھیے گا شکریہ اللہ حافظ